लिखते हैं कि बादशाह ने जो ख्वाब देखा था उसमें से 14 साल का मामला था। 7 दुबली गाय थी, 7 मोटी गाय थी, मगर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से मजीद उसमें 1 साल की और ताबीर बताई कि 1 साल और ऐसा आएगा जिसमें बहुत बारिश होगी और बहुत अच्छी पैदावार। अब जब ये ख्वाब की ताबीर हजरत यूसुफ ने बताई और ये ताबीर उस बादशाह को शराब पिलाने वाले ने साकी ने आकर के बादशाह को बताई, बादशाह ने कहा वक़ाल अल-मलिक ऊतूनी बिही। कौन है वो आदमी? इतना अहम मैटर है, पूरी कौम से रिलेटेड है और पूरी कौम के मुस्तकबिल का दारो मदार है इसके ऊपर। इतनी बेहतरीन ताबीर बताने वाला उस इंसान को हमारे सामने लाया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास बड़ा गोल्डन चांस है जेल से छूटने का, मगर वो इस हाल में जेल से नहीं छूटना चाह रहे हैं कि उनके ऊपर जो दाग लगाया गया है और झूठा इल्जाम लगा करके जेल में भेजा गया है वो इल्जाम बरकरार है। जब बादशाह का कासिद पहुंचा जेल के अंदर कि ऐ यूसुफ चलो, बादशाह ने आपको बुलाया है, ताकि मैं नहीं जाऊंगा, जाओ और जा करके पूछो अपने बादशाह से, फसअलहुमा बालुन निस्वतिल्लाती क़त्ताना अयदीहुन्ना। बादशाह से पूछो उन औरतों का क्या मामला है जिन्होंने मुझे देखकर अपना हाथ काट दिया। यहां भी अजीज मिस्र की बीवी का नाम नहीं, एहसान था। वो औरत जैसी भी थी, उस औरत के घर में हजरत यूसुफ रहे थे, एहसान था, उस एहसान का कर्ज हजरत यूसुफ ने यहाँ भी उतारा। उस औरत का नाम नहीं। कहा जाओ बादशाह से पूछो उन औरतों का क्या मामला है जिन्होंने मुझे देखकर हाथ काट दिया। अब बादशाह ने जब पता लगवाया तो सारे मामले की हकीकत सामने आ गई। तो बादशाह ने उन औरतों को बुलवाया और कहा बताओ क्या मैटर है, तुम लोग बताओ। मा खत्बुकुन्ना इज़ रावत्तुन्ना यूसुफ अन नफ्सी। जब तुम लोगों ने यूसुफ को बहलाने की फुसलाने की कोशिश की थी तो क्या हुआ था, तुम हकीकत बताओ। क्या यूसुफ के कैरेक्टर में कोई ऐब था? क्या यूसुफ ने तुम लोगों के साथ कोई गलत काम करने का इरादा किया था? कुलना हाशा लिल्लाह। वो तमाम औरतें कहने लगी कि नहीं, अल्लाह की कसम ऐसा नहीं है। मा अलिमना अलैहि मिन सू। यूसुफ के बारे में हम जहां तक जानते हैं कोई बुराई उसके अंदर नहीं है। क़ालत इम्रातुल अज़ीज़। अब जब तमाम औरतों ने गवाही दे दी तो अजीज मिस्र की बीवी ने देखा कि अब यहाँ पे अपने जुर्म का इकबाल कर लेना और जुर्म का इतराफ कर लेना ही जो है यहाँ अक्लमंदी का तकाजा है। उसने कहा अल आना हस हसल हक़। अब बिल्कुल हक वाज़े हो गया है, सच्चाई सामने आ गई है। अना रावत्तुहु अन नफ्सिही। मैंने इस यूसुफ को बहकाने की कोशिश की थी। व इन्नहु लमिनस सादिकीन। और यूसुफ बिल्कुल सच्चा इंसान है, यूसुफ के अंदर कोई कमी नहीं। ज़ालिका लियअलम अन्नी लम अख़ुनहु बिल गैब। और आगे उसने कहा कि मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ ताकि मेरे शौहर को भी पता चल जाए कि मैंने गलत काम करने का इरादा जरूर किया था, मगर अपने शौहर की गैर मौजूदगी में फिर मैंने किसी खयानत का काम नहीं किया है। वो अन्नल्लाह ला यहदी कैदल खाइनीन। और खयानत करने वालों की तरकीबों को अल्लाह ताला कामयाब होने नहीं देता। खयानत करने वालों की तरकीब काम नहीं करती। इससे ये मालूम होता है कि अजीज मिस्र की बीवी ने यहाँ पे तौबा कर सुधर गई, वो अल्लाह के ऊपर ईमान ले आई। और अगला जो जुमला उसने कहा जहां से कुरान करीम के 13वें पारे की स्टार्टिंग होती है, वमा उबर्रिउ नफ्सी। और मैं जो बची हूं, मैंने इस काम करने का, गलत काम करने का इरादा किया और फिर मैं बच गई, यूसुफ बच गया, तो मैं अपने नफ्स को बरी नहीं करार देती। इसमें मेरे नफ्स का कोई रोल नहीं है। इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू। इंसान का जो नफ्स होता है वो तो गलत काम में उभारता है। यहाँ एक बात याद रखें कि कुरान करीम में नफ्स की 3 किस्में बयान की। एक तो यहाँ तो कुरान के 13वें पारे में है नफ्स अम्मारा। इंसान का नफ्स जो होता है वो गलत कामों पर उभारता है। और नफ्स की एक किस्म है नफ्स लव्वामा, जो कुरान के 29वें पारे में जिक्र की गई। इंसान का नफ्स ऐसा भी होता है जो गलत कामों पर टोकता है, मलामत करता है। गलत काम करने का दिल में ख्याल पैदा होता है, नफ्स कहता नहीं गलत काम है। तो सबसे बेहतरीन जो नफ्स है वो नफ्स मुतमइन्ना है, जो गलत काम करने का इरादा आने ही नहीं देता है। गलत काम का इरादा दिल में आता है उसको दूर कर देता है, अल्लाह के हुक्म पर, अल्लाह की शरीयत पर जमा रहता है, वो नफ्स मुतमइन्ना है। और सेकंड दर्जे पर नफ्स लव्वामा है। और ये तीसरी कैटेगरी है नफ्स की, नफ्स अम्मारा, जो इंसान को गलत कामों पर उभारता है। तो अजीज
मिस्र की बीवी ने कहा, इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, बेशक इंसान का नफ्स बुराई पर उभारता है, इल्ला मा रहिम रब्बी, सिवाय उसके जिस पर मेरे रब का रहम हो जाए। इशारा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ था कि यूसुफ ने अपने आप को बचा लिया, यूसुफ के नफ्स ने उसको गलत काम के ऊपर नहीं उभारा। अब जब हजरत यूसुफ की पोजीशन बिल्कुल क्लियर हो गई और ये वाज़ेह हो गया कि यूसुफ बेदाग हैं और बेकसूर उनको जेल के अंदर 7 साल रहना पड़ा, तो अब बादशाह ने कहा, एतूनी बिही अस्तखलिसहु लिनफ्सी, यूसुफ को लाओ, यूसुफ को अपना खास आदमी हम बना दें। जब तक इतना मालूम था कि यूसुफ को ख्वाब की ताबीर का इल्म है, बादशाह ने कहा मेरे पास लाओ। अब जब मालूम हुआ कि यूसुफ को ख्वाब का इल्म भी है और यूसुफ कैरेक्टर का बहुत मजबूत इंसान है, तो बादशाह ने कहा उसको बुला के लाओ, अस्तखलिसहु लिनफ्सी, मैं उसको अपना खास आदमी बनाऊं। अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह के पास पहुंचे। फलम्मा कल्लमहु, और जब हजरत यूसुफ ने बादशाह से कलाम किया, बातचीत की, तो हजरत यूसुफ की गुफ्तगू से इतना मुतासिर हुआ, उसने कहा, इन्नकल यौम लदैना मकीनुन अमीन, ऐ यूसुफ, आज के बाद तुम हमारे यहाँ बड़े ऊंचे मकाम और मर्तबे के हामिल हो और तुमको हम अमानत और ओहदा तुमको हम सौंपने वाले। इससे एक सबक ये मिला कि रिटन टेस्ट के साथ साथ इंटरव्यू भी होना चाहिए। एक इंसान के इल्म और एक इंसान के टैलेंट और सलाहियत का अंदाजा उसकी डिग्री और उसके इल्म से ही नहीं, उसके कलाम और गुफ्तगू से भी होता है। तो रिटन टेस्ट के साथ साथ इंटरव्यू भी होना चाहिए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जब बादशाह ने गुफ्तगू की तो कहा कि इन्नकल यौम लदैना मकीनुन अमीन, वाकई में तुम जो है बहुत ऊंचे मकाम और मर्तबे के हामिल हो, हम तुम्हें जिम्मेदारी दें। हजरत यूसुफ ने कहा, इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज़, बादशाह सलामत, अगर मुझे ओहदा देना ही है तो मुझे खजानों का मंत्री बना दीजिए, मुझे वजीर खजाना बना दीजिए, फूड मिनिस्टर बना दीजिए। जमीन से जितनी पैदावार हो रही है उसको कैसे स्टोर करना है, कैसे उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है, ये जिम्मेदारी आप मुझे दे दीजिए। और मैं आपसे वादा करता हूँ, इन्नी हफीजुन अलीम, मैं पूरी ईमानदारी और इल्म के साथ काम करूँगा। मुझे अल्लाह ने हफीज भी बनाया है, मैं हिफाजत भी करूँगा, और अलीम भी बनाया, इल्म भी है मेरे पास। इससे एक सबक ये मिला कि ओहदा और कुर्सी मांगना नहीं चाहिए, लेकिन जहां ये नजर आ रहा हो कि पूरी कौम का मफाद उससे वाबस्ता है और अगर ये जिम्मेदारी मैंने नहीं संभाली तो पूरी कौम गड्ढे में जा सकती है, वहां पे ओहदा तलब किया जा सकता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे बादशाह से साफ साफ कहा कि मुझे आप खजानों का वजीर बना दीजिए, मुझे खजानों का मालिक बना दीजिए। अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के फूड मिनिस्टर बन गए, बल्कि अल्लामा मंसूर पुरी कहते हैं कि चूंकि जमीन की पैदावार और जमीन के खजानों का जो वजीर होता था वो वजीर आजम था, गोया के प्राइम मिनिस्टर बन गए मिस्र के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अब अल्लाह कहता है, वकज़ालिका मक्कन्ना लियूसुफ फिल अर्ज़ यतबव्वअ मिन्हा हैसु यशा, देखो हमने यूसुफ को जेल से निकाला और मिस्र का वजीर आजम बना दिया। पूरे मिस्र की सल्तनत और हुकूमत एक तरीके से उनके हाथ में आ गई। पूरे मिस्र में वो जहां चाहते हैं चले जाते हैं। नसीबो बिरहमतिना मन नशा, अपनी रहमत हम जिसको चाहते हैं दे देते हैं। वला नसीबु अजरल मुहसिनीन, हम नेक लोगों का अजर जाहिर। इससे एक सबक ये भी मिला, हुकूमत बुरी नहीं है मेरे भाई, हुकूमत बुरी नहीं है। हुकूमत पर आने के बाद गलत तरीके से हुकूमत करना, हुकूमत का गलत इस्तेमाल करना, ये गलत है। अल्लाह ने हजरत यूसुफ को हुकूमत दी और हुकूमत को अपनी रहमत करा दी। अब उसके बाद जब 7 साल परेशानी के आए, कहर के आए, तो अब जाहिर है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी हिकमत और दानाई के तहत उन्होंने पूरे अनाज को, गल्लों को स्टोर किया था। और इतना अनाज स्टोर था मिस्र के बादशाह के यहाँ कि दूर दूर से, देहातों से जहाँ कहत साली पड़ी थी और अनाज की पैदावार नहीं होती थी, तो लोग आकर के मिस्र के बादशाह के पास आकर के सामान दे करके, पैसा दे करके अनाज खरीदते थे और मिस्र से अनाज डिस्ट्रीब्यूट हो रहा। इन हालात में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो भाई लोग थे वो भी मिस्र पहुंचे, जो कि वो कनान में रहते थे, देहात में। उस देहात का नाम कनान था जहाँ वो रहते थे। तो वहां से वो लोग चल करके मिस्र गए और हजरत यूसुफ के पास पहुंचे। और जब वहां पहुंचे तो कुरान कहता है कि हजरत यूसुफ ने उनको पहचान लिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को पहचान लिया। वहुम लहू मुनकिरून, भाइयों ने यूसुफ को नहीं पहचाना।
جب حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو اناج وغیرہ دے دیا اور ان کا قافلہ جانے لگا تو حضرت یوسف نے ان سے تفصیل پوچھی کہ تم لوگ کہاں سے آئے ہو، کتنے بھائی بہن ہو؟ تو ان لوگوں نے بات میں بتا دیا کہ ہم لوگ 11 بھائی ہیں اور ہمارا جو ہے ایک بھائی گم ہو چکا ہے اور ایک بھائی ہمارا اور ہے، وہ دوسری ماں سے ہے، بنیامین اس کا نام ہے۔ ساری ڈیٹیل انہوں نے بتا دی۔ تو یہ 10 بھائی آئے تھے، بنیامین کو لے کر کے نہیں آئے، کیونکہ جب سے یوسف علیہ السلام کو ان لوگوں نے کنویں میں ڈالا تھا اس کے بعد بنیامین کو حضرت یعقوب علیہ السلام ان 10 بھائیوں کے ساتھ کبھی جانے نہیں دیتے تھے، بھروسہ نہیں کرتے تھے۔ تو ان سے جب پوچھا حضرت یوسف نے تو حضرت یوسف نے کہا کہ تو اپنے سوتیلے بھائی کو کیوں نہیں لے کے آئے؟ اگلی بار آنا تو اپنے سوتیلے بھائی کو لے کر کے آنا۔ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ میں جو اناج دے رہا ہوں پورا تول کے دے رہا ہوں اور میں بہت کم پیسے میں بہت کم عوض کے بدلے میں جو ہے تم کو اناج دے رہا ہوں اور بڑے اچھے طریقے سے میں مہمان نوازی کر رہا ہوں۔ حضرت یوسف نے آگے دھمکی بھی دی، اگر اگلی بار تم اپنے بھائی کو لے کر کے نہیں آئے فلا کیل لکم عندی، تو میں تم کو آئندہ اناج نہیں دوں گا، تم اگر آؤ گے اناج لینے میں اناج نہیں دوں گا، ولا تقربون، میرے قریب مت آنا۔ تو بھائیوں نے کہا ٹھیک ہے، اپنے باپ سے ہم بات کریں گے اور ہم لوگ کوشش کریں گے۔ جب یہ قافلہ جانے لگا حضرت یوسف نے اپنے غلاموں سے کہا کہ اس قافلے نے جو قیمت ہمیں دی ہے، جو پیسہ وغیرہ دیا ہے، جو سامان لے کر کے آئے ہیں، وہ سامان کی بھی ان کی بوریوں میں ڈال دو، ان کا جو سامان لے کے آئے تھے، جو قیمت لے کے آئے تھے، وہ بھی ان کی بوریوں میں ڈال دو۔ اور اس طریقے سے وہ سامان لے کر کے وہ قافلہ واپس چلا گیا۔ جب یہ لوگ واپس کنعان آئے تو اپنے باپ یعقوب سے کہنے لگے یا ابانا منع منا الکیل، اے ابا جان آج تو ہم اناج لے کر کے آئے ہیں لیکن قحط سالی کا دور چل رہا ہے، آگے اناج کی ہمیں پھر ضرورت پڑے گی، لیکن وہاں بادشاہ نے اور بادشاہ کے وزیر اعظم نے منع کر دیا ہے، آئندہ ہمیں اناج نہیں ملے گا، فارسل معنا اخانا، ہمارے بھائی بنیامین کو آپ کو بھیجنا پڑے گا، جب آپ بنیامین کو بھیجیں گے تب ہمیں پورا اناج ملے گا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم وعدہ کرتے ہیں بنیامین کی حفاظت کریں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا، کہتے نا دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے، یہی جملہ استعمال کیا تھا یوسف کے بارے میں کہ ہم یوسف کی حفاظت کریں، آج پھر وہی جملہ استعمال کر رہے ہیں بنیامین کے بارے میں۔ تو حضرت یعقوب نے کہا هل آمنکم علیہ کما امنتکم من قبل کما امنتکم علی اخی من قبل، کہا کہ آج میں پھر بھروسہ کر لوں بنیامین کے بارے میں جیسے اس کے بھائی یوسف کے بارے میں تم پر بھروسہ کیا تھا۔ فاللہ خیر حافظا وہو ارحم الراحمین، اللہ ہی بہترین حفاظت کرنے والا ہے اور اللہ ہی رحم کرنے والا ہے۔ اب جب اس کے بعد ان لوگوں نے اپنی بوریوں کو کھولا، اپنے سامان کے بورے کھولے تو دیکھا کہ اناج کے ساتھ ساتھ جو قیمت وہ لے کر کے گئے تھے وہ قیمت بھی ان کو واپس مل گئی ہے۔ قالوا یا ابانا ما نبغی، ابا جان اور ہمیں کیا چاہیے، هذه بضاعتنا ردت الینا، یہ دیکھیے جو سامان ہم لے کر کے گئے تھے وزیر اعظم نے وہ سامان بھی ہمیں واپس دے دیا ہے، ونمیر واہلنا ونحفظ وخانا، ابا جان اگلی بار آپ ہمارے بھائی بنیامین کو ضرور بھیجیے، ہم پورا اناج لے کر کے آئیں گے اور اپنے بھائی کی حفاظت بھی کریں گے۔ ونزداد کیل بعیر، اور جب بنیامین کو لے کے جائیں گے تو 1 اونٹ بھر کے اناج ہم لوگوں کو ایکسٹرا ملے گا، زیادہ ملے گا، ذالک کیل یسیر، جو اناج ہم لے کر کے آئے یہ اناج زیادہ دنوں چلنے والا نہیں ہے، بہت تھوڑا سا اناج ہے، کچھ دنوں کے بعد ہمیں پھر ضرورت پڑے گی، تو ابا جان ہمیں اب بنیامین کو ہمارے ساتھ جانے دیجیے۔ قال لن ارسلہ، کہا کہ ہرگز نہیں، میں اب رسک نہیں لے سکتا، میں بنیامین کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا، حتی تؤتونی موثقا من اللہ، جب تک تم اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کے اللہ کی قسم کھا کر کے یہ ایگریمنٹ نہ کرو کہ تم اس کو میرے پاس لے کر کے آؤ، حالات جیسے بھی ہو جائیں تم بنیامین کو لے کر کے آؤ گے، الا ان یحاط بکم، ہاں ایسی کوئی مصیبت آ جائے سب کے اوپر حملہ ہو جائے سب گرفتار ہو جاؤ الگ بات ہے، ورنہ تم لوگ اگر آؤ گے اور بنیامین نہیں آئے گا تو میں برداشت نہیں کروں گا، تم اللہ کی قسم کھاؤ اور اللہ کا نام لے کر کے یہ وعدہ کرو۔ چنانچہ سارے بھائیوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے سامنے اللہ کی قسم کھا کر کے اللہ کا نام لے کر کے یہ اقرار کیا کہ ہم جائیں گے اور بنیامین کو لے کر کے آئیں۔ اب جب یہ لوگ جانے لگے تو حضرت یعقوب نے ایک ٹوٹکا اور نظر بد سے بچنے کا ایک طریقہ انہوں نے اپنے دماغ کے حساب سے انہوں نے یہ استعمال کیا، کہا کہ اے میرے بچوں جب تم مصر میں جانا تو تم 11 بھائی ہو اور سب خوبصورت ہو، جوان ہو، اٹے کٹے ہو، تو تم لوگ ایک گیٹ سے مت داخل ہونا، الگ الگ گیٹ سے داخل،
अलग अलग गेट से दाखिल होना ताकि नजर ना लगे। बहुत खूबसूरत हो, तुम लोग हट्टे कट्टे हो तो इकट्ठे जाओगे तो नजर लग सकती है। उदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिका, अलग अलग गेट से दाखिल। उसके बाद साथ में ये भी कहते हैं कि वमा उगनी अनकुम मिनल्लाहि मिन शै, ये मैं नजरे बद से बचने की तरकीब तो चला रहा हूँ, इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन मैं गारंटी नहीं दे रहा हूँ। अल्लाह के मुकाबले में मैं कोई तुम्हारे काम नहीं आ सकता। अगर अल्लाह ताला ने तुम्हारे मुकद्दर में परेशानी लिखी है, मैं बचा नहीं सकता। इससे एक मसला ये साबित हुआ कि नजर बद बरहक है, और अल्लाह के रसूल की सही हदीस है कि नजर बद लगती है, नजर लगती है, और नजर लगने की दुआएं भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई हैं। अपने बच्चों को पढ़ के दम कर दिया करो। कभी कभी बच्चे बहुत खूबसूरत लगते हैं, अच्छे लगते हैं, तो माशाअल्लाह कह दिया करो, और रात में सोने के पहले आदत बना लो, वो दुआ पढ़ दिया करो जो अल्लाह के नबी अपने नवासों हसन और हुसैन को पढ़ के दम करते थे। क्या दुआ पढ़ते थे? अल्लाह के नबी कहते थे कि उईज़ुकुमा बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्लि शैतानिन व हाम्मा व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। उईज़ुकुमा का मतलब होता है मैं तुम दोनों को अल्लाह की पनाह में देता हूँ। तो अगर एक बच्चे को आप पढ़ के दम कर रहे हैं तो उईज़ुका पढ़ लीजिए, आप किसी एक बच्चे को पढ़ के दम कर रहे हैं तो उईज़ुके पढ़ लीजिए। तो ये दुआ जो है आप अपने बच्चों को पढ़ के दम कर लें। नजर लगती है, नजर बरहक है, लेकिन हाँ, हम ये दुआ भी पढ़ लें और सारी तरकीबें कर लें, उसके बाद भी अगर अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में कोई परेशानी और नुकसान लिखा है, हम बचा नहीं सकते। तो हजरत याकूब ने अपने बच्चों से कहा कि तुम अलग अलग दरवाजों से जाओ, लेकिन वमा उगनी अनकुम मिनल्लाहि मिन शै, अल्लाह का अगर फैसला होगा तो मैं तुम्हारे काम नहीं आ पाऊंगा। बहरहाल उसके बाद ये लोग हजरत यूसुफ के पास बिन्यामीन को लेकर, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बिन्यामीन को अकेले में लेकर के गए। कहा कि मुझे पहचाना, मैं तुम्हारा भाई यूसुफ। अल्लाह, बरसों के बाद ये दोनों भाई मिले हैं। ये दोनों एक माँ के से पैदा हुए हैं, दोनों सगे भाई। जाहिर है यहाँ कुरान करीम ने डिटेल तो नहीं बयान की है, लेकिन इंसानी फितरत के नाते हम तसव्वुर कर सकते हैं कि दोनों भाइयों के दिल में क्या जज्बात रहे होंगे, और कितना दोनों एक दूसरे से गले लग करके कितने जज्बात के साथ दोनों कितने खुश हुए होंगे और कितने खुशी के आंसू दोनों के बहे होंगे। हजरत यूसुफ ने कहा कि मैं तुम्हारा भाई हूँ, फला तब तइस बिमा कानू यामलून। इन 10 भाइयों ने आज तक तुम्हारे साथ जो भी जुल्म किया है और परेशान किया है, अब तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। तुम्हारा भाई यूसुफ वापस आ चुका है, मैं यूसुफ हूँ तुम्हारा भाई हूँ। फलम्मा जहज़हुम बिजहाज़, अब जब ये सब काफिला अनाज लेकर के जाने लगे और सबके अनाज की बोरियां उनके ऊंटों पर लाद दी गई, तो अब हजरत यूसुफ ने अल्लाह ताला के हुक्म से एक तरकीब ये निकाली कि जो अनाज को नापने का जो प्याला था, बड़ा कीमती प्याला था, सोने का प्याला था, वो उन्होंने चुपके से बिन्यामीन की बोरी में रखवा दिया। और जब ये काफिला रवाना होने लगा तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने नौकरों को हुक्म दिया और उन्होंने आवाज लगाई, मुनादी दी, अय्यतुहल ईरो इन्नकुम लसारिकून, ऐ काफिले वालों तुम लोग चोर हो, चोरी करके जा रहे हो। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने पलट करके देखा, कहा क्या बात है, हम पर चोरी का इल्जाम लगा रहे हो, हुआ क्या है, क्या मामला है, क्या चोरी हुआ है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो नौकर चाकर थे, जो उनके गुलाम थे, उन लोगों ने कहा कि हम लोग जो है बादशाह सलामत का जो प्याला है, सोने का प्याला है, वो तलाश कर। कहा कि तलाश कर लो, हम तो बेकसूर हैं, हम तो कोई चोरी करने नहीं आए, जमीन में फसाद मचाने नहीं, हम तो खुद ही परेशान हाल है, हम तो बादशाह के पास मदद लेने, हम क्यों चोरी करें, हमारी तलाशी ले लो। कहा कि तलाशी लेंगे, और अगर तुम चोरी का माल बरामद हुआ तब क्या होगा। का हमारे मुल्क में जो कानून है और बनी इसराइल के अंदर जो कानून है वो तो यही है कि अगर चोरी का माल पकड़ा गया तो चोर तुम्हारे हवाले कर दिया जाए। अब सबके बोरियों की तलाशी ली जाने लगी। सबसे लास्ट में बिन्यामीन के बोरे की तलाशी ली गई और बिन्यामीन के बोरे से वो सोने का प्याला बरामद हुआ। जब वो बरामद हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि कज़ालिक कितना ले यूसुफ, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई बिन्यामीन को अपने पास रोकना चाह रहे थे और उनको रोकने की ये तरकीब हमने यूसुफ को बताई। इससे कोई आदमी ये सबक ना निकाले कि अपना उल्लू सीधा करने के लिए धोखा दिया जा सकता है। ये धोखा नहीं था, ये उन यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों के साथ जो खुद बहुत बड़े धोखेबाज थे, मक्कार थे और कितने बड़े बड़े फ्रॉड उन्होंने अपने बाप के साथ किए थे, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से जैसे को तैसा था।
یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص حکم تھا اور ایک خاص اجازت تھی جو یوسف کو دی گئی تھی۔ اس سے یہ مسئلہ نکالنا کہ ہمارے دین کے اندر ہیلا کرنا اور الٹی سیدھی تدبیریں کرنا، جیسے رمضان میں لوگ کرتے ہیں ہمارے بہت سارے بھائی کہ اپنا مال جو ہے رمضان آتا ہے تو بیوی کو ہبہ کر دیتے ہیں۔ سنا ہے کہ نہیں آپ نے یہ ہیلا؟ زکوٰۃ سے بچنے کے لیے یہ ہیلا اپنا کہ کیا کرتے ہیں کہ سال پورا ہونے کے پہلے اپنا مال کیا کرتے ہیں، بیوی کو ہبہ کر دیتے ہیں۔ کہتے ہیں بھائی اب سال تو پورا ہوا نہیں، لہٰذا اس کی زکوٰۃ ہمیں دینی نہیں پڑے گی، پھر اگلے سال بیوی ان کو ہبہ کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو ہے ایک دوسرے کو ہبہ کر کے سوچتے ہیں کہ مال کی زکوٰۃ ہمیں دینی نہیں پڑے گی۔ تو بھائی یہ ہیلا ہم کس سے کر رہے ہیں؟ اللہ سے کر رہے ہیں۔ اللہ ہی کا حق ہے زکوٰۃ، اور اللہ ہی سے ہم ہیلا کر رہے ہیں۔ اللہ تو دلوں کے اندر چلنے والی باتوں کو بھی جانتا ہے، دل کے خیالات کو بھی جانتا ہے۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ ہیلا اور چال اور مکاری یہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ یہاں جو ترکیب حضرت یوسف نے آزمائی تھی، یہ اسپیشلی ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت دی گئی تھی بنیامین کو اپنے پاس روکنے۔ اب بھائیوں کو بھائی سب پریشان ہو گئے، اب کیا کریں ہم؟ تو بھائیوں کے منہ سے ایک جملہ نکلا، کہا کہ اچھا اس نے چوری کی ہے، یسرق فقد سرق اخ له من قبل، کہا کہ اگر اس نے چوری کی ہے تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، اس کا ایک بھائی یوسف تھا، وہ بھی بہت بڑا چور تھا۔ اللہ، برسوں گزر گئے، جس بھائی کو بچپن میں لے جا کے کنویں میں ڈالا تھا اور جس بھائی کے بارے میں یعنی ان کو اتا پتہ بھی نہیں ہے، آج بھی اس بھائی کے خلاف دل میں عداوت ہے اور الزام لگا رہے چوری کا۔ فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ، قرآن کہتا ہے یوسف کو غصہ تو بہت آیا ہوگا، مگر یوسف نے اپنے غم اور غصے کو اپنے سینے میں دبا کے رکھا۔ ابھی موقع نہیں تھا یہاں پہ اپنا راز کھولنے کا۔ دل ہی دل میں حضرت یوسف نے کہا انتم شر مکانا، بہت برے ہو تم لوگ، بڑے برے ٹھکانے میں ہو تم لوگ، واقعی میں بڑے گھٹیا حرکتیں ہیں تمہاری، لیکن زبان سے کچھ نہیں کہا، دل میں سوچ کر کے رہے۔ اب ان بھائیوں نے ایک ریکویسٹ کی حضرت یوسف سے، کہا کہ اے یوسف دیکھو ہمارا باپ بہت بوڑھا ہے اور ہم نے بڑی قسم کھائی ہے، بڑے وعدے کیے ہیں اپنے باپ سے، بنیامین کو لے کے نہیں جائیں گے تو باپ ہمارا ہم کو زندہ نہیں چھوڑے۔ باپ کو کیا جواب دیں گے؟ تو ہم میں سے کسی کو لے لو لیکن بنیامین کو چھوڑو۔ حضرت یوسف نے کہا یہ تو نہیں ہو سکتا، جس کے بورے میں سے چوری کا مال برآمد ہوا ہے وہی گرفتار ہوگا اور وہ یہاں رہے گا، اس کو چھوڑ کے جانا پڑے گا۔ اب جب یہ سب مایوس ہو گئے کہ یوسف ہماری بات نہیں سن رہے، یوسف علیہ السلام کو تو لوگ جانتے بھی نہیں تھے یہ یوسف ہے، یعنی وزیر اعظم ہماری بات نہیں سن رہے ہیں، تو وہ تمام بھائی کنارے ہو کر کے آپس میں میٹنگ کر لی۔ تو ان میں سے جو بڑا بھائی تھا اس نے کہا دیکھو بھائیو، میں تو اپنے باپ کا سامنا نہیں کروں گا، میں یہی رہوں گا جب تک اللہ تعالیٰ کوئی فیصلہ نہ کر دے یا میرا باپ مجھے گھر آنے کی اجازت نہ دے، میں تو گھر نہیں جاؤں۔ تو بڑا بھائی وہیں پہ رہ گیا۔ اب باقی بھائی واپس آئے باپ کے پاس، یعقوب علیہ السلام کے ساتھ، اور آنے کے بعد انہوں نے پہلا جملہ اپنے باپ سے کہا یا ابانا ان ابنک سرق، ابا جان آپ کے بیٹے نے چوری، یہ نہیں کہا ہمارے بھائی نے چوری، جملہ دیکھو کہ آپ کے بیٹے نے چوری، اور اگر آپ کو ہماری بات پہ یقین نہیں ہے تو ہم جس قافلے میں آئے آپ اس قافلے سے پوچھ لیں، ہم تو وہی گواہی دے رہے جو ہم نے دیکھا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا نہیں، بل سولت لکم انفسکم امرا، وہی جملہ کہا جو یوسف کے بارے میں کہا تھا کہ یہ تمہارا بنایا ہوا جھوٹ ہے، میرا بیٹا بنیامین چوری کر ہی نہیں سکتا، یہ تمہارا جھوٹ ہے۔ لیکن آگے حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ فصبر جمیل، اب یہاں صبر جمیل کے علاوہ میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے، عسى الله ان يأتيني بهم جميعا، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ یوسف کو بھی میرے پاس لائے گا اور بنیامین کو بھی میرے پاس لائے گا اور سارے بچے میرے پاس آ جائیں گے، انه هو العلیم الحکیم، بے شک میرا رب سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے۔ اس کے بعد حضرت یعقوب پیچھے مڑے اور پیچھے مڑنے کے بعد کہنے لگے یا اسفا علی یوسف، ہائے یوسف تیرے اوپر افسوس ہے مجھے، یوسف کو یاد کر رہے ہیں، وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، اور یوسف کو یاد کر کے یوسف کے غم میں حضرت یعقوب کی آنکھیں سفید ہو چکی ہیں، ان کی آنکھوں کی بینائی ختم ہو چکی، آنکھیں بالکل سفید ہو چکی۔ یوسف کے غم کو دباتے دباتے اندر ہی اندر گھٹتے گھٹتے یعقوب علیہ السلام اندھے ہو چکے ہیں، بینائی ان کی ختم ہو چکی۔ قالوا تاللہ تفتح تذکر یوسف، بیٹوں نے کہا ابا جان آپ کتنے دن تک یوسف کو یاد کریں،
یوسف کو یاد کرتے کرتے آپ مر جائیں گے، آپ صحت برباد کر لیں گے، اب بس کیجیے، اب یوسف کو یاد مت کیجیے۔ قال انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہا میرے بچوں میں تم سے شکوہ نہیں کرتا ہوں، اپنے رب سے شکوہ کرتا ہوں، میں اپنی شکایت، اپنا غم، اپنا دکھ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں۔ سبق یہ ملا کہ مصیبتوں اور پریشانیوں میں شکایتیں اللہ کے بندوں کے سامنے مت کرو۔ اللہ کے بندے کیا کریں گے؟ شکایت کرنا ہے اللہ کی بارگاہ میں کرو، جو بگڑی بنا سکتا ہے، جو حالات بدل سکتا ہے، بندوں کے سامنے شکایت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس کے بعد حضرت یعقوب اپنے بچوں سے کہتے ہیں یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیہ، اے میرے بچوں جاؤ یوسف کو بھی تلاش کرو اور یوسف کے بھائی بنیامین کو بھی تلاش کرو۔ ولا تیأسوا من روح اللہ، اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ کی رحمت سے وہی نا امید ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں۔ اتنا زمانہ گزر گیا، یعقوب مایوس نہیں ہے، کہا بیٹو جاؤ میرے یوسف کو بھی تلاش کرو، یوسف بھی ملے گا، بنیامین ملے گا، سب ملیں گے، سب کو لے کر کے آؤ۔ فلما دخلوا علیہ، اب یہ تیسری مرتبہ حضرت یوسف کے بھائی لوگ حضرت یوسف کے پاس پہنچے اور بڑے عاجزانہ اور دردمندانہ انداز میں کہنے لگے یا ایھا العزیز مسنا واہلنا الضر، اے عزیز، اے مصر کے وزیر، اے وزیر اعظم، ہم بڑے دور سے آئے ہیں، دیہات سے آئے ہیں، بڑی پریشانی کے شکار ہیں، قحط سالی کے شکار ہیں، وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ، یہ تھوڑا سا مال ہم لے کر کے آئے ہیں، فاوف لنا الکیل، ہمیں پورا اناج تول کر کے دے دیجئے، وتصدق علینا، اور ہم پر تھوڑا سا صدقہ کر دیجئے، ان اللہ یحب المتصدقین، ان اللہ یجزی المتصدقین، اللہ صدقہ کرنے والوں کو بہترین بدلہ دیتا ہے۔ اب بھائی اپنے ہی بھائی سے صدقہ مانگ رہا ہے، اب یوسف کی آنکھیں بھر آئی، اب برداشت نہیں ہوا کہ اب ان سے چھپا کے میں کیا کروں۔ تو یوسف نے بڑے محبت بھرے لہجے میں کہا هل علمتم ما فعلتم بیوسف واخیہ، کچھ یاد ہے تم نے یوسف کے ساتھ اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ کچھ یاد ہے، کچھ احساس ہے؟ اذ انتم جاہلون، جب تم لوگ جاہل تھے، اپنی جہالت کی وجہ سے شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ، یہاں بھائی کا نام کیوں لیا؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ یوسف کو جب جدا کیا تو بھائی کو بھی تکلیف پہنچی، اور پھر یوسف کے جانے کے بعد بھی ان کے بھائی بنیامین کو تنگ کیا کرتے تھے، تو کہا کہ تم لوگوں نے جو کام یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا، تمہیں احساس ہے کہ تم نے وہ کام کیوں کیا تھا؟ تو قالوا اِنَّكَ لَأَنْتَ یوسف، کہا کہ کہیں آپ یوسف ہی تو نہیں ہیں۔ اب بھائیوں نے غور سے شکل دیکھی تو اب احساس ہوا کہ ان کو یوسف کا نام بھی معلوم ہے، اس کا مطلب یہ یوسف تو نہیں ہے۔ کہا کہ آپ یوسف تو نہیں ہیں؟ قال انا یوسف وہذا اخی، کہا کہ ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر احسان کیا ہے، اللہ نے ہم پر کرم کیا ہے۔ انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اور جو تقوی اختیار کرے اور صبر کرے تو اللہ ایسے نیک لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ پورے سورہ یوسف کا خلاصہ اسی آیت کے اندر ہے، یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 90 ہے، آیت نمبر 90، پورے یوسف علیہ السلام کے واقعے کا خلاصہ اس ایک آیت کے اندر کہ دو چیزیں اپنے اندر پیدا کریں، تقوی اور صبر۔ صبر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی طرف سے مصیبتیں آئیں، پریشانیاں آئیں، تب بھی صبر کرو، گناہ کی دعوت ملے اپنے آپ کو گناہ سے بچا کر کے صبر کرو، اور نیکی کے راستے پہ چلتے ہوئے صبر کرو۔ صبر کی تینوں قسمیں یہاں آ گئی اور تقوی بھی آ گیا، تو جو اپنے اندر تقوی پیدا کر لے اور صبر پیدا کر لے، اللہ فرماتا ہے وہ ضائع نہیں ہو سکتا، وہ برباد نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد اب حضرت یوسف کے بھائیوں نے اقرار کیا، قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علیہ، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑا اونچا مقام دیا ہے، آج ہم آپ کے دربار میں سر جھکائے کھڑے ہیں، وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، ہم اقرار کرتے ہیں ہم خطا کار تھے، ہم سے غلطی ہو گئی۔ بھائی اپنی غلطی کا اقرار کرتے، حضرت یوسف علیہ السلام چاہتے تو یہاں پہ اپنی بڑائی کا اظہار کرتے، تھوڑا غصہ دکھاتے، تھوڑی شکایتیں کرتے، مگر یہ یوسف تھے، ان کا کردار اور ان کا کیریکٹر بڑا اونچا تھا، بڑی محبت سے کہا لا تثریب علیکم اليوم،
میرے بھائیوں، آج تم سے تمہارا بھائی یوسف کوئی بدلہ نہیں لے گا، کوئی انتقام نہیں لے گا. یغفر اللہ لکم، جاؤ اللہ آپ سب کو معاف کرے، اللہ آپ سب کو معاف کرے. وہو ارحم الراحمین، اللہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. اور جاؤ میرا یہ کرتا لے کے جاؤ اور میرے باپ کے اوپر یہ کرتا ڈال دینا. اللہ کے حکم سے میرے باپ کی روشنی، آنکھوں کی روشنی لوٹ آئے گی، اور اس کے بعد میرے والد کو بھی یہاں لے کر کے آ. اب جب یہاں سے یوسف کا کرتا لے کر کے قافلہ چلا ہے تو سینکڑوں کلومیٹر دور کنعان کے دیہات میں اور کنعان کے گاؤں میں ایک گھر میں یعقوب کو یوسف کے کرتے کی خوشبو آ رہی. کہتے انی لاجد ریح یوسف، وہ لوگوں اگر تم میرے اوپر یہ الزام نہ لگاؤ کہ یہ بڈھا سٹھیا گیا ہے اور بڑی بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے، تو پتہ نہیں کیوں مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی. تو وہاں جو لوگ موجود تھے ان لوگوں نے کہا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، اللہ کی قسم آپ تو اپنی پرانی گمراہی میں ابھی تک پڑے ہوئے ہیں، کہاں یوسف اور کہاں یوسف کی خوشبو، آپ کہاں کی بات کر رہے ہیں. لیکن جب وہ کرتا لے کر کے بشارت سنانے والا پہنچا ہے اور وہ کرتا جیسے ہی حضرت یعقوب کے اوپر ڈالا گیا اور ان کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی، تو حضرت یعقوب نے پہلا جملہ کیا کہا؟ قال الم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، کہا کہ دیکھو میں نے کہا نہیں تھا میں اللہ کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. اور اس کے بعد بھائیوں نے اپنے باپ سے آ کر کے کہا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین، ابا جان آج ہم آپ سے اقرار کرتے ہیں ہم نے یوسف کے ساتھ بڑا غلط کام کیا تھا، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ابا جان ہو سکے تو ہمارے گناہوں کی معافی اللہ تعالیٰ سے مانگیں. لیکن یعقوب علیہ السلام نے معاف نہیں. قال سوف استغفر لکم ربی، ٹھیک ہے میں کروں گا تمہارے لیے مغفرت کی دعا کروں گا، ابھی فوراً نہیں کروں گا. یوسف نے فوراً معاف کر دیا، یوسف صاحب معاملہ تھے، یعقوب نے فوراً معاف نہیں کیا. یعقوب نے کہا میں یوسف سے مل لوں گا تب تمہارے لیے مغفرت کی دعا. اس کے بعد جب یہ سارے لوگ حضرت یوسف کے پاس پہنچے، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے اور اپنے بھائیوں سے کہا ادخلوا مصر انشاء اللہ آمنین، اللہ کے حکم سے امن کے ساتھ اور چین کے ساتھ اس دیہات اور صحرا سے نکل کر کے آئیے اور مصر کے دارالسلطنت میں اور مصر کے محل میں داخل ہو جائیے. ورفع ابویہ علی العرش، اور حضرت یوسف نے اتنے اونچے مقام پر پہنچے اپنے ماں باپ کی تعظیم نہیں بھولی، اپنے تخت پر اپنے ماں باپ کو بٹھایا، اپنے بغل میں اپنے بازو میں اپنی سیٹ پر اپنے ماں باپ کو بٹھایا، اور اس کے بعد وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، سارے 11 بھائی اور ماں اور باپ ان کے احترام اور تعظیم میں سب لوگوں نے سجدہ کیا. ان کی شریعت میں سجدہ تعظیمی جائز تھا، ہماری شریعت میں تعظیم کے لیے بھی کسی اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے سجدہ نہیں کر سکتے، نہ عبادت کے لیے کر سکتے ہیں نہ تعظیم کے لیے کر سکتے ہیں. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، ہماری شریعت میں اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے سجدہ کرنا جائز نہیں. اس شریعت میں تعظیماً سجدہ جائز تھا، ہماری شریعت میں جائز نہیں. تو ان تمام لوگوں نے جب سجدہ کیا تو حضرت یوسف نے کہا یا ابتی ہاذہ، یا ابتی ھذا تأویل رؤیایا من قبل، ابا جان یہی ہے میرے خواب کی تعبیر، جو خواب میں نے دیکھا تھا بچپن میں یہ اسی خواب کی تعبیر ہے. قد جعلها ربی حقا، آج اللہ نے اس خواب کو سچا کر دکھایا. وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن، اور اللہ نے میرے ساتھ بڑا احسان کیا، اس نے مجھے جیل سے نکال دیا. وجاء بکم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بینی وبین اخوتی، اور شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں میں پھوٹ ڈال دی تھی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آج بھائیوں سے مجھے ملا دیا اور دیہات سے اٹھا کر کے شہر میں لے آیا. ان ربی لطیف لما یشاء، میرا رب بڑی باریکی سے جو چاہتا ہے اپنا کام کرتا ہے. انہ هو العلیم الحکیم، بے شک وہ علم والا ہے، حکمت والا ہے. یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 100 ہے. اور اس کے بعد حضرت یوسف دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تعبیر الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اے میرے رب تو نے مجھے بادشاہت عطا فرمائی، تو نے مجھے خوابوں کا علم عطا فرمایا. اے میرے رب تو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، تو دنیا اور آخرت میں میرا مددگار ہے. تو مجھے مسلمان بنا کے اٹھانا اور مجھے نیک لوگوں میں شامل کر لینا. میرے بھائیوں یہاں پہ حضرت یوسف کا یہ واقعہ مکمل ہوتا ہے. اس واقعے کے اینڈ پہ آپ غور کریں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی تواضع دیکھیں،
खाकसारी देखें, इतना ऊंचा मकाम है, सब भाई उनके आगे सजदे में गिरे हुए हैं, माँ बाप सजदे में गिरे हैं, मगर इसको भी उन्होंने अपनी बड़ाई नहीं समझा, इसको भी उन्होंने अल्लाह का करम करार दिया, अल्लाह का एहसान करार दिया, अल्लाह की नेमतों को याद किया, और इस मौके पर भी अपने भाइयों को जलील नहीं किया, भाइयों पर कोई इल्जाम नहीं लगाया, शैतान पर सारा इल्जाम मढ़ दिया कि शैतान ने मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फूट डाल दी थी। ये होता है, तब इसको कहते हैं अखलाक, इसको कहते हैं तवाज़ो, इसको कहते हैं नरमी। और ये अखलाक और नरमी का जो जौहर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस वाक़े के अंदर पेश किया है। मेरे भाइयों, इस वाक़े के अंदर इबरत व नसीहत के बहुत सारे पहलू है।